अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बालिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहात बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबलाए मौला अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से इश्क और मोहब्बत और उनकी हक़ गोई को ज़ाहिर करने का मरकज़ 19 जमादिउल अव्वल 1445 हिजरी कमरी 4 दिसंबर 2023 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1347 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। पीर का दिन है। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में से इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन सैयदुश्शुहदा अलैहिस्सलाम का दिन है। शुक्र अदा करते हैं अल्लाह ताला का कि उसने हमें एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब फरमाया। खुदावंद मुताल का हर हाल में शुक्र अदा करना चाहिए, लेकिन जब उसकी नेमतों का एहसास हो जाए तो और ज़्यादा शुक्र अदा करना चाहिए। लिहाजा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब फरमाया। खुदावंद मुताल से तवस्सुल करना अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के वसीले से बेहतरीन और पसंदीदा अमल है, और इसके अलावा कोई चारा भी नहीं है हमारे पास, क्योंकि जिनके ज़रिए से हम अल्लाह तक पहुँच सकते हैं वो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हैं। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम बेहतरीन वसीला हैं अल्लाह ताला तक पहुँचने का। आज हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे इंशाअल्लाह शायर आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मार हानी साहब कराची पाकिस्तान से, और मनकबत ख़ान जनाब हुसैन वारिस साहब मुल्तान पाकिस्तान से। इस वक्त हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए मौजूद हैं मनकबत ख़ान जनाब हुसैन वारिस साहब मुल्तान पाकिस्तान से। आइए उनसे फैज़ हासिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम मामजान, कैसे हैं आप? ठीक हैं? करम मौला का एहसान है। आप सुनाइए, आप खैराफियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। या अली मदद। पीर मोहम्मद इस्लाम मदद। करबलाए मौला में आपकी आवाज़ बहुत मौजूद शुक्रिया। है। मौला से तवस्सुल की घड़ियाँ हैं। मवद्दत की तारीख़ रकम करने जा रहे हैं आज आप मौला की बारगाह में। चाहूँगा मवद्दत का नजराना पेश कीजिए और मोमिनीन के कुलूब को अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की विला से मुनव्वर फरमाइए। बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइएगा। अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या मोमिनीन, अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदतुन निसाइल, अस्सलामु अला हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व असहाबिही रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपनी नौकरी का आगाज़ करने से पहले दुआ इमाम ज़मान इस्लाम से शुरू करूँगा। अल्लाहुम्मा कुल्ले वलिका मुज्तबे सलवातुका अलैहि व अला फी हाज़िहि साअते वकाइदा वनासिरा वदलीला वइना हत्ता तुस्किनहु वतफातु वतुमत्तिअहु फिहा तवीला। अल्लाहुम्मा सल्ला सारही व अवानी खशियतही व मुश्ताकी अला तजअलना वसल्लल्लाहु अला ताहिरीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। इनायत। बीवी सैयदा की से मैं एक कलाम पेश करना चाहूँगा। इनायत। बिस्मिल्लाह। बस टूट गई ज़ख्म छुपाया ना गया, पसलियाँ टूट गई ज़ख्म
چھپایا نہ، درد اتنا تھا کہ حیدری کو بلایا نہ گیا ہے، پسلیاں ٹوٹ گیا، زخم چھپایا نہ گیا، ہائے ہائے رو کے حسنین کو دی فاطمہ زہرا نے صدا، ہائے ہائے رو کے حسنین کو دی فاطمہ زہرا نے صدا، جلتا دروازہ فیضا سے اٹھایا نہ گیا ہے، ہائے ہائے بس ٹوٹ گیا، چھپایا نہ، ایک ظالم تو یہی کہتا رہا عمر تمام، ایک ظالم تو یہی کہتا رہا عمر تمام، اتنا زہرا کو ستانا تھا، ستایا نہ گیا ہے، ہائے ہائے پسلیاں ٹوٹ گئیں، زخم چھپایا نہ گیا، جیسے جلتا ہوا دروازہ گرا زہرا پر، جیسے جلتا ہوا دروازہ گرا زہرا پر، ہائے ہائے اس طرح کسی بھی پہ گرایا نہ گیا ہے، ہائے ہائے پسلیاں ٹوٹ زخم چھپایا نہ گیا، ہائے ہائے رخسار پہ کیسا ہے نشان، ہائے پوچھا ہے در نے جو رخسار پہ کیسا ہے نشان، ہچکیاں لگی زہرا سے بتایا نہ گیا ہائے ہائے ہے، ہائے ہائے پسلیاں ٹوٹ گئیں، چھپایا نہ گیا، ہائے ہائے اس طرح پہاڑ کی تھی سند احمد کی، اس طرح پاک میں کی تھی سند احمد کی، ایک بھی ٹکڑا بہنا سے اٹھایا نہ گیا ہے، ہائے ہائے پسلیاں ٹوٹ گئیں، زخم چھپایا نہ گیا، ہائے ہائے بعد زہرا
یہی کہتے رو کر ہائے ہائے بعد زہرا یہی کہتے علی رو رو کر زخم پسلی کا مجھے ڈھونڈنا دکھایا نہ گیا ہائے ہائے پسیاں ٹوٹ کہیں نام چھپایا ہائے ہائے درد اتنا تھا کہ حیدر کو بتایا نہ گیا ہے ہائے ہائے پسیاں ٹوٹ چھپایا اللہ اللہ السلام محمد و آل محمد سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب جب موقع ملا مولا کا ذکر پیش کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی اسی محبت اور اسی مودت کے ساتھ اہل بیت علیہم السلام کی بارگاہ میں توسل کے لیے اس پروگرام کو اختیار فرماتے رہیں گے۔ خداوند متعال سدا سلامت رکھے آپ کو، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے، جلد کربلائے مولا آنا نصیب ہو۔ یہ تھے ہمارے ساتھ منقبت خواں جناب حسین وارث صاحب ملتان پاکستان سے۔ خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، سدا آباد رہیں اور ہمیشہ اہل بیت علیہم السلام کے معارف کو زمانے میں عام فرماتے رہیں۔ کربلا کی دھرتی ہم سب کے لیے یگانگت کا درس ہے، کربلا کی دھرتی ہم سب کے لیے محبت کا پیغام ہے، کربلا کی دھرتی ہم سب کے لیے معراج علم و عمل و عقیدت و وفا ہے۔ یقیناً کربلا کو جس نے پہچاننے کی کوشش کی وہ اہل بیت علیہم السلام کے اس شہر سے وابستہ ہو گیا جس کو اللہ تبارک و تعالی نے محبت ملائکہ قرار دیا ہے۔ امام حسین علیہ السلام کے سبب سے یہاں پر فرشتے نازل ہوتے ہیں امام حسین علیہ السلام کے روضہ اطہر پر، اور یہاں پر آنے والے پاک دامن ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ ان کے در کے اوپر آتے ہیں جو کہ صاحب تطہیر ہیں۔ ان سے متوسق ہونا ہم سب کو نجات دلا دیتا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں شاعر آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب عمار ہانی صاحب کراچی پاکستان سے۔ السلام علیکم۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ قبلہ، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ یا علی مدد، مولا علی مدد، مولا علی مدد۔ آپ کی دعائیں ہیں، میں خیرافیت سے ہوں، مولا کے سائے میں ہوں، آپ کے لیے بھی دعا گو ہوں، ہمیشہ اہل بیت علیہم السلام کے سائے میں رہیں۔ کربلائے معلیٰ میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، توسل کی گھڑیاں ہیں، محبت کا پیغام دینے کا وقت ہے۔ چاہوں گا نذران عقیدت مولا کی بارگاہ میں ہدیہ فرمائیے اور مومنین کے قلوب کو معارف اہل بیت علیہم السلام سے منورتر فرمائیے۔ بسم اللہ، عنایت فرمائیے گا۔ جی بالکل، جزاک اللہ۔ سب سے پہلے بہت زیادہ ممنون متشکر ہوں کہ کربلا کی فضا میں ایک بار پھر ذکر اہل بیت کا اور سرکار امام حسین علیہ السلام کی والدہ ماجدہ کا تذکرہ کرنے کا سعادت آپ امام حسین ٹی وی کے ذریعے مجھے نصیب ہوئی، اور اب اسی کے صدقے خاص طور سے بس میں اپنے بیٹے حسین حیدر کے لیے دعا گو ہوں کہ کربلا کی فضا میں، یہ فضا ہی میں شفا ہے، تو وہ حسین حیدر نقوی کو مکمل شفا کاملہ عطا فرمائے اور جلد از جلد مولا اپنے روضے کی اور اپنے ذریعہ خاص کی ہمیں زیارت فرمائیں، زیارت کا اذن دے دیں انشاءاللہ۔ میں سرکار سید الشہداء کی ہی نظر کر رہا ہوں، ان کی والدہ ماجدہ کے حوالے سے ایک حال ہی میں کلام لکھا پیش کر رہا ہوں۔ بسم اللہ، عنایت۔ اللہم لا اولا سالم سلام حقا آل محمد و آخرات لہو علی لعنت اللہ علی ظالمین
فاطمہ، تاریخ نے لکھا ستم گر بیاں لے، اللہ کے خلیفہ تاریخ پہ، اس کے نبی کی بیٹی پہ ظلم و ستم کیے، ہم ان ستمگروں کو نہ ہرگز بھلائیں گے۔ انہم شر الملا، انہم شر الملا، سیسوق الفاتمہ، ظالمی کی فاطمہ، لعنت اللہ علی الظالمین، فاطمہ ظالمی فاطمہ، لا ریب آپ سیدہ ہے غازیہ رضیہ، کر دی علی کو آپ نے کل زندگی دیا، کی پسلی سار پائے حق ہے دریا، کیوں آپ ہی جہاں اول رافضیہ، ما یقولون غدا والقیان فاطمہ ظالمی فاطمہ، ظالمی کی فاطمہ، ظالمی فاطمہ، سے آپ کے آنسو پھر بھی مسلمان سجدہ کے آنسو کے سبب ارض و سما سے آپ کے آنسو ہیں، پھر بھی تماچے مارنے آتے بڑھتی، ان ٹوٹی پسلیوں کی قسم کرے نبی، ہم سن رہے ہیں آپ آج بھی، صبت علی مسائے لو سرنا لیا شالہ من امت زنبہم عازم ایک فاطمہ، لعن اللہ آزاد کے فاطمہ ظالمی فاطمہ۔ بس مولا ہم سب کی حاجتیں اور اے ہانی جلد دیکھیں گے رب کا انتظام، فرزند زہرا تیز پرے جو قیام، واللہ کے ساتھ یہ ہم پر ہے التزام، زہرا کا اور حسین کا ہم دے انتقام، وحسام المنتظر سیقیم المحکمہ ظالمی فاطمہ، ظالمی فاطمہ ظالمی فاطمہ، یا منقلب ینقلب۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ ماشاءاللہ بہت پیارا کلام، اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ نے عربی کے الفاظ بہت زیادہ استعمال کیے۔ خداوند متعال آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور قلم میں مزید زور بیان عطا فرمائے۔ کربلا میں آپ کی توسل کی گھڑیاں چاہوں گا مولا کی بارگاہ میں، اگر کوئی اور کلام عنایت فرمائے تو بسم اللہ۔ جی ضرور میں پیش کر دیتا ہوں، کیونکہ ایام فاطمیہ ہی ہیں اس حوالے سے۔ اس کے مائک کو ہے نا آپ اپنے چہرے منہ کے قریب کر لیجیے، اسے آواز اپ ڈاؤن نہیں ہوگی۔ ہاں جی جی میں اور بہتر کر، ہاں یہ ٹھیک۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد۔ ہائے بنت پیغمبر زہرا اب نہ روئے گی، ہائے ہائے امت کے مظالم پر ہائے ہائے زہرا اب نہ روئے گی،
بیت حزن میں جا کر ہوں آنکھوں سے برسانا پہنچا انتہا کو اب وہ رونا وہ چلانا وہ رونا وہ چلانا حجرے میں بھی گھٹ گھٹ کر صحرا اب نہ روئے گی رے پر تماچے پر محسن کی شہادت سانسوں کے اکھڑنے سے پل پل کی اذیت پر پل پل کی اذیت پر اور اپنی ضعیفی پر صحرا اب نہ روئے گی عجیب حال ہے ارے اب اماں کے قاتل کو بیٹے کیسے دیکھیں گے آنکھوں سے اترے گا پر وہ ضبط کر لیں گے پر وہ ضبط کر لیں گے بس رو دیں گے وہ دل پر صحرا اب نہ روئے گی جائے گی نظر جب بھی چوکھٹ کی سیاہی پر دروازے کے چلنے کا یاد آ جائے گا منظر یاد آ جائے گا منظر کہ بہت ہے صحرا اب نہ روئے گی بس رجعت نے مجھے آنی رجعت نے مجھے آنی منظر چین کے بخشے دشمن تھے جو زہرا کے سب انجام کو پہنچے سب انجام کو پہنچے خالق اکبر صحرا اب روئے گی محمد وعجل فرجہم ماشاءاللہ بہت پیارے کلام بہت خلوص کے ساتھ بہت محبت کے ساتھ مولا کی بارگاہ میں آپ نے ہدیہ فرمائے ڈھیر ساری آپ کے لیے دعائیں ہیں خداوند متعال آپ کے قلم کے اندر مزید تاثیر عطا فرمائے زبان میں مزید برکت عطا فرمائے اور اسی طریقے سے یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے اور اس ذکر سے آپ کا خانوادہ ہمیشہ برکتیں طلب کرتا رہے سدا آباد رہے آپ کا گھرانہ سدا آباد رہیں آپ کی نسلیں ذکر و معرفت و محبت و عشق اہل بیت علیہم السلام سے بدخواہوں کی بدخواہی اور بد نظروں کی بد نظری سے محفوظ رہیں
सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमाते रहें। ये थे हमारे साथ शायर आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब अम्मार हानी साहब कराची पाकिस्तान से। खुदावंद मुताल आपकी तौफ़ीक़ात खैर में इज़ाफ़ा फ़रमाए। ये आपका अपना प्रोग्राम है, जब जब मौका मिला मौला की बारगाह में दावत देने का शरफ़ हासिल करता रहूँगा और उम्मीदवार रहूँगा आप भी इसी तरीके से हम नवाई फरमा कर मौला की बारगाह में हदिया अक़ीदत पेश फरमाते रहेंगे। अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह में हम ये प्रोग्राम पेश करते हैं, हदिया करते हैं। मोमिनीन इस प्रोग्राम को मोहब्बतों के साथ देखते हैं और अपने अपने अराइज़ और अपनी अपनी दुआएं भी इसके अंदर लिखते हैं, तो हम उनकी दुआएं पैगामात जहाँ तक मुमकिन है पढ़ देते हैं। सज्जाद अली साहब ने लिख कर भेजा है, सलाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, मौला आपका सलाम कबूल फ़रमाएँ। दुआ की अपील, मौला आपकी दुआएं कबूल फ़रमाएँ, सदा आबाद रहें। और अकील अब्बास करबलाई अब्बास ने लिख कर भेजा है, सलाम या हुसैन, मौला यकीनन आपका सलाम सुनते हैं और आपको जवाब इनायत फरमाते हैं। अब फिर माशाअल्लाह लिखा, फिर इल्तमासी दुआ के लिए लिखा, मौला आप पर रहमत बरकत नादिल फरमाए। तालिब खान साहब ने लिखा, सलामत रहो, मौला आपको भी सलामत रखें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रहें और ये तवस्सुल आपका हमेशा जारी व सारी रहे। अहले बैत अलैहिस्सलाम आप पर रहमत बरकत नादिल फरमाते रहें। और हमारे साथ मौजूद रहने वाले दोस्तान अपनी दुआएं पेश करते हैं, उन सब के लिए दुआएं हैं। और जिनकी दुआएं हमारे जहन से कभी कभार दोस्तान दिल में लगाते हैं, दुआएं जहन में नहीं रहती बात या कहीं लिखा हो तो रह जाता है लाना, तो उस सूरत में भी मैं आप सब के लिए दुआएं करता हूँ। मौला आप सब पर रहमतें बरकत नादिल फरमाएँ। ए करबलाए असर में तन्हा मेरे हुसैन, हाँ साहिबुज़ ज़मान बहुत देर हो गई, लखते जिगर के दिल में अदू बोलने लगा, दुश्मन है आसमान बहुत देर हो गई, कब तक सहूँ मैं आपके होते हुए करीम, ऐ मेरे पासबान बहुत देर हो गई, ऐ मेरे पासबान बहुत देर हो गई, ऐ मुंसिफ़े ज़मान बहुत देर हो गई, अब चाहिए अमान बहुत देर हो गई, खून की ये चश्मे हैदर कर्रार अल मदद, ज़हरा के कल्ब जान बहुत देर हो गई, हैं रास्ते में और बहुत ही करीब हैं रास्ते में और बहुत ही करीब हैं, कब से हुई हूँ खुशगुमान बहुत देर हो गई, कब से हूँ खुशगुमान बहुत देर हो गई, मोजज़ नुमा इमाम ज़मा इब्ने बू तुराब, ऐ मेरे मेहरबान बहुत देर हो गई, सरवत कहीं ना सब्र का सागर छलक पड़े, सरवत कहीं ना सब्र का सागर छलक पड़े, अंधेर है जहान बहुत देर हो गई, अंधेर है जहान बहुत देर हो गई। अपने वक्त के इमाम को हमें याद करना चाहिए, वो हमारे गमगुसार हैं, हमारे रहनुमा हैं, हमारे हिदायतगर हैं, हमारे पेशवा हैं, हमारे इमाम हैं। क़यामत के दिन जब हमें पुकारा जाएगा यौम नदू कुल्ला उनासिम बे इमामिहिम, तो हमें हमारे इमाम वक्त इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के नाम से पुकारा जाएगा। आइए अपने वक्त के इमाम की रैयत होने का हक़ एक मुख्तसर से अंदाज में उनके ज़हूर की दुआ में पेश करें। अल्लाहुम्मा अज्जिल वली कल फ़रज। Say